अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। मोनोथिज़म तौहीद इस्लाम, पूरी कायनात जिस तरह से इसकी तहलीक और जिस तरह से इसको बनाया गया अल्लाह की वहदानियत की गवाही देता है। दलील और वही इस बात पर दलालत करती है कि जिसने इसे वजूद में लाया एक है, कि इस कायनात को या इन तहलीक शुदा चीज़ों का खालिक एक है जो हमेशा जिंदा और अपनी सब कुछ जानने वाला और सबसे बाखबर, ताकतवर और कादिर मुतलक है। तौहीद इलाही तमाम आसमानी मज़ाहिब का बुनियादी असूल और दीन इस्लाम की खसूसियत है। अम्बिया ने लोगों को खुदा की वहदानियत और तौहीद पर यकीन की तरफ बुलाया और उन्हें शिर्क और दोगलेपन से मना किया। इस्लाम के कवानीन और अकायद खुदा की वहदानियत पर मबनी है। मोनोथिज़म ऑफ द बीइंग, वजूद की तौहीद यानी कि हस्ती की तौहीद। इसका मतलब ये है कि तमाम दुनियावी मज़ाहिर एक हस्ती की वजह से है और इसके सिवा कोई दूसरा खालिक नहीं। वो अजीम हस्ती जिसे अल्लाह कहा जाता है एक है और मुनफरिद है। वो बगैर किसी ज़रूरत के एक आज़ाद वजूद रखता है, जबकि दुनिया के तमाम मज़ाहिर इसी से मुताल्लिक हैं और इसी के मोहताज हैं। बेशक इसका मतलब यह है कि कायनात और इसमें मौजूद हर चीज़ को पैदा करने में अल्लाह की वहदानियत पर ईमान लाना और ये कि वो हर चीज़ का खालिक और पालने वाला है। कोई दूसरा देवता नहीं जो इसके साथ इसका इश्तराक करे। मुसलमानों का अकीदा है कि अल्लाह ही रिज़्क देने वाला और अपने बंदों के मामलात का इंतज़ाम करने वाला है। वननेस इन डिवाइन नेम्स एंड एट्रीब्यूट्स, अल्लाह के नामों और सिफ़ात में वहदानियत। अल्लाह ताला इस तरह की एक हस्ती है कि इसका वजूद लामहदूद, मुतलक और पाक है, इसकी कोई इंतहा नहीं। ऐसी हस्ती की सिफ़ात से इनकार नहीं किया जा सकता और अगर इनकार किया तो गोया वो महदूद और ज़रूरतमंद होगा। लिहाजा इल्म, कुदरत और ज़िंदगी और दीगर सिफ़ात अल्लाह ताला की ज़ाती हैं और अल्लाह ताला हमेशा से इन सिफ़ात का मालिक है। इसको इन्हें हासिल करने की कोई ज़रूरत नहीं। अस्माओ सिफ़ात की वहदानियत के हवाले से इसका मतलब ये है कि अल्लाह ताला के अस्माओ सिफ़ात की तस्दीक की जाए और इस बात पर यकीन रखा जाए कि इसके नामों और सिफ़ात में अल्लाह ताला जैसा कोई नहीं है। और ये दो असूलों पर मबनी है। असबात यानी इस बात की तस्दीक करना जिसका अल्लाह ताला ने खुद अपनी किताब में जिक्र किया है कि अल्लाह की सिफ़ात को, इसके नामों की सिफ़ात को बग़ैर किसी हेलो हिजत के कबूल किया जाए। दूसरा असूल इनकार यानी कि इनमें किसी भी किस्म का ऐब तलाश न किया जाए और इसका इनकार न किया जाए। वननेस इन क्रिएशन, तहलीक में वहदानियत। तहलीक के मानी में महलूक में वहदानियत का मतलब ये है कि अल्लाह ताला चूँकि अपनी ज़ात में एक है और इसका कोई शरीक नहीं, इसलिए महलूक में भी वो एक है और इसके सिवा कोई हालिक नहीं है। इसलिए दुनिया के तमाम मज़ाहिर को अपने वजूद के लिए अल्लाह की ज़रूरत है और इनका कोई दूसरा नहीं जिसने इन्हें वजूद बख्शा है। जैसा कि मुमकिन मज़ाहिर इब्तिदा से अल्लाह ताला की मुक़द्दस हस्ती की ज़रूरत है और बक़ाए वजूद के तसलसल और वजूद में इनके अफ़आल और असरात में भी इसकी ज़रूरत है। अगर वो आज़ाद वजूद नहीं तो वो अमल और असरात में भी खुद मुख्तार नहीं है। ये खुदा ही है जिसने इनको वजूद में लाया और इन महलूकात को बातिल नहीं किया। इसलिए जो कुछ है वो अल्लाह की तरफ से है और इसका कोई खालिक और मुअज्जद इसके सिवा नहीं। तहलीक में वहदानियत का यही मफहूम है कि कायनात का खालिक वो है जिसने फितरी महलूकात को वजूद बख्शा है और उनको असरात और खसूसियात अता की। वननेस इन लॉर्डशिप एंड विल, रबूबियत और मर्जी में तौहीद। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त एक है और इस कायनात का कंट्रोल अल्लाह के हाथ में है। कुरान और तारीख से ये नतीजा अहज़ किया जा सकता है कि अगरचे जज़ीरा नुमाए अरब के मुशरिकीन ने हलकत में खुदा की वहदानियत को तस्लीम किया था, लेकिन उन्होंने दुनिया के कंट्रोल और इंतज़ाम में खुदा की वहदानियत पर यकीन नहीं रखा। इसके बरक्स वो इस सिलसिले में दूसरे अफराद और चीज़ों को इसका शरीक समझते थे। जज़ीरा नुमाए अरब के मुशरिकीन
دنیا کے تمام ممالک کے مشرکین کی طرح یہ سمجھتے تھے کہ دنیا کے خالق عظیم سے عظیم ہستی نے دنیا کا انتظام غیر مرئی طاقتوں کے سپرد کیا ہے، جیسے فرشتے، جن، انسانوں کا خدا، جانوروں کا خدا، سمندروں اور صحراؤں کا دیوتا، پودوں کا دیوتا، انسانی تولید کا دیوتا، مقدس روحیں، بری روحیں، تاکہ وہ فطرت کی دنیا کو آزادانہ طور پر کنٹرول کر سکے۔ اور اس عقیدے کی وجہ سے جب بھی انہیں خطرات، آفات اور مشکلات کا سامنا ہوا، اپنی ضروریات کی تکمیل کے لیے وہ غیب سے متعلق طاقت میں پناہ لیتے ہیں اور اس کی توجہ اپنی طرف مبذول کروانے کے لیے نذرانے اور رسومات ادا کریں۔ اور چونکہ وہ صرف خیالی غیب طاقتیں تھیں، اس لیے انہوں نے لکڑی، پتھر اور دھات سے تصویریں بنا کر انہیں بتوں کا نام دیا اور عبادت کے دوران اپنی توجہ ان پر مرکوز کر کے ان کے سامنے عاجزی کرنی، جبکہ در حقیقت ان کا مقصد غیب پر توجہ مرکوز کرنا تھا۔ طاقتیں اور مختلف دیوتا، لیکن قرآن کریم شرک کو ربوبیت اور مرضی کو باطل عقیدہ قرار دیتا ہے اور ربوبیت کو اللہ کی خاص صفت میں بھی قرار دیتا ہے۔ قرآن پاک میں بے شمار آیات ہیں جس میں اس نقطے کا ذکر ہے۔ اقتدار اور حکم، عرش کی کرسی پر قبضہ کرنا، پوری دنیا پر حکومت کرنے اور حکومت کرنے کے لیے مکمل اختیار کی ایک مثال ہے، جو کہ یہی تقدیر اور ربوبیت ہے۔ اس لیے ربوبیت اور رضائے الہی میں بھی صرف اللہ کی صفات ہیں اور اسی پہلو سے اللہ کی پاک ذات میں منفرد ہے، اور اسباب اور دیگر اسباب کا اثر اس کی وجودی اجازت سے ہوگا۔ جس طرح اللہ تعالیٰ اپنی ہستی اور مخلوق میں اکیلا ہے اور دنیا کی حاکمیت اور نظم و نسق میں بھی تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں۔ وہ دنیا کو کنٹرول کرتا ہے، پوری دنیا سے متعلق معاملات میں کسی یا کسی اور چیز پر نہیں چھوڑتا، اور پوری دنیا سے متعلق معاملات کو کسی یا کسی اور چیز پر نہیں چھوڑتا۔ اگر ہم دنیا کے مظاہر میں اسباب اور تاثیر دیکھیں تو ہمیں ان کو ان براہ راست عمل سمجھنا چاہیے اور تصور کرنا چاہیے کہ دنیا کا کنٹرول اسی کے سپرد ہے۔ جیسا کہ قرآن پاک میں بتایا گیا ہے کہ ذرا اور اسباب اللہ کے حکم سے کام کرتے ہیں۔ اگرچہ فرشتے خدائی نعمتوں کے ذرا ہیں اور اسرات کے مالک ہیں، لیکن ان کا اثر آزاد نہیں۔ اس طرح مادی اسباب کے وجود میں اثر رکھتے ہیں، نہ کہ وہ خود مختار ہیں۔ اس کے برعکس وہ خود کو اور ان کے اثرات ضروری اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر منحصر ہے۔ ونس ان ورشپ، عبادت میں توحید۔ عبادت میں توحید کا مطلب ہے کہ توحید اور عبادت کو صرف اللہ کی پاک ذات تک محدود رکھا جائے۔ عبادت میں توحید انبیاء کی سب سے اہم دعوت تھی۔ عبادت کا مطلب ہے بندگی، اور بندگی کو خدا کے سامنے ایک خاص عاجزی، اس شرط کے ساتھ عبادت کرنا کہ ربوبیت اور مرضی پر، تخلیق پر خود یقین پیدا ہو، چونکہ ربوبیت، مرضی اور خلقت صرف اللہ کی پاک ذات کے لیے مخصوص ہے اور بندگی بھی اسی کے لیے مخصوص ہونی چاہیے، اور خدا کے سوا کوئی دوسری ہستی اس منصب کی اہل نہیں ہے۔ اور عبادت میں توحید کا یہی مفہوم ہے۔ عبادت میں توحید کے برخلاف ہمارے ہاں عبادت میں شرک ہے۔ قرآن پاک سے یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ کچھ لوگ اللہ کے علاوہ دیگر مخلوقات کی پرستش کرتے ہیں، جیسے فرشتے، غیب کی طاقتیں، سورج، چاند اور کچھ ستارے۔ وہ ان کو خراج عقیدت پیش کرتے ہیں اور ان کے لیے نذرانے اور قربانیاں پیش کرتے ہیں۔ ان کی عبادت اس یقین سے پیدا ہوتی ہے کہ ان دیوتاؤں کے پاس کائنات کی حاکمیت اور کنٹرول ہے اور وہ اپنی ضروریات کو مؤثر طریقے سے اور براہ راست پورا کرنے کی ضمانت دے سکتے ہیں۔ وہ عبادت، نذرانے اور قربانیاں پیش کرتے ہیں تاکہ ان کی توجہ ہو، اور اگر پتھر، لکڑی اور دھاتوں کے بتوں کے آگے سجدہ کیا تو اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ ان کو ان مخفی مخلوقات کا اظہار سمجھتے تھے اور باطل قیاس آرائیوں سے ان کی عبادت کو قرب الہی کا ذریعہ سمجھتے تھے۔ قرآن کریم ربوبیت اور جھوٹے دیوتاؤں کی تخلیق اور ان کی عبادت کی نفی کرتا ہے اور اسے غلط اور فضول عمل قرار دیتا ہے، اور عبادت کو صرف اللہ تعالیٰ کے لیے محسوس سمجھتا ہے، کیونکہ کائنات کی ربوبیت اور کنٹرول صرف اللہ ہی کے ہاتھ میں
حتیٰ کہ عاجزی کا ہدف بھی عبادت میں مفہوم میں نہیں لیا جا سکتا۔ اس کے برعکس عبادت میں عاجزی اسے خلقت اور ربوبیت پر یقین رکھنا چاہیے۔ فرشتوں کا سجدہ اور اس کی عظمت آدم کے سامنے، چونکہ اللہ نے اس کا حکم دیا تھا اس لیے یہ شرک نہیں تھا۔ معلوم ہوا کہ فرشتوں کا آدم علیہ السلام کو سجدہ کرنا اور حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کا حضرت یعقوب علیہ السلام کو سجدہ کرنا عبادت اور شرک نہیں تھا، کیونکہ فرشتے اور حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں نے اپنی خلقت اور ربوبیت پر یقین کی وجہ سے سجدہ نہیں کیا، اس کے برعکس عزت و تکریم کی بنا پر تھا۔ حجر اسود کو چومنا، اسے چھونا اور خانہ کعبہ کا طواف کرنا دین اسلام میں عبادت سمجھا جاتا ہے اور اسے انجام دینے کا حکم دیا گیا ہے۔ اس حقیقت کے باوجود کہ عاجزی کا ہدف کعبہ ہے، اسے شرک نہیں سمجھا جاتا۔ وما علینا الا البلاغ